خيركم من تعلم القرآن وعلمه. تم میں بہترین لوگ وہ ہیں جو قرآن سیکھیں اور سکھائیں. The best amongst you are those who learn and teach Quran. محمد کو تو نے جو قرآن دیا ہے کروڑوں دلوں میں مکمل. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نحمده ونسلم على رسوله الكريم اما بعد. محترم سامعین و ناظرین, ویورز اینڈ لسنرز, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کے پسندیدہ پروگرام قرآن سنیے اور سنائیے کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان محمد سہیل رضا امجدی, حاضر خدمت ہے. ناظرین و سامعین, جامع ترمذی میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت کردہ اس حدیث کو سماعت فرمائیے اور اش کر اٹھیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس مسلمان کو, اپنے اس بندے کو کیا مقام, کیا مرتبہ عطا فرماتا ہے, اور اللہ رب العالمین اس قرآن کی تلاوت کرنے والے کو کیسا قرب عطا فرماتا ہے. ناظرین و سامعین, سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ یجیء صاحب القرآن یوم القیامتی, کہ صاحب قرآن یعنی قرآن پڑھنے والا قیامت کے روز اللہ کے حضور حاضر ہوگا. فیقول القرآن, قرآن اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں عرض کرے گا کہ یا الہ العالمین حلیہ, اسے تو عزت کا لباس پہنا. فیلبس تاج الکرامہ, یعنی فرمایا جائے گا, عرض کیا جائے گا قرآن پاک کی جانب سے کہ یا الہ العالمین اسے عزت عطا فرما. تو اللہ تبارک و تعالی کی جانب سے صاحب قرآن کو عزت والا تاج پہنا دیا جائے گا. اس کے بعد ثم یقولو, پھر قرآن کہے گا کہ یا ربی زدہو, یا الہ العالمین اس پر اکتفا نہیں ہے, اے مولا کریم اس کی عزت میں اور زیادتی فرما. تو فیلبسو حلت الکرامہ, اسے کرامت کا لباس, عزت کا لباس, جبہ پہنا دیا جائے گا. اس کے بعد قرآن اس پر بھی اکتفا نہیں کرے گا, ثم یقولو, بلکہ پھر کہے گا کہ یا ربی ارضا عنہ, اب تو نے اسے عزت کا تاج پہنایا, تو نے اسے عزت والا لباس پہنایا, اے مولا کریم اب تو اس سے راضی ہو جا. تو اللہ رب العالمین اس سے راضی ہو جائے گا. اور ناظرین, اس سے کہا جائے گا اقرا ورتقی, کہ تو قرآن کو پڑھتا جا اور جنت میں اپنی منازل کو طے کرتا جا. وتزاد بكل آیۃ حسنۃ, اور ایک آیت کے بدلے میں اسے ایک ایک نیکی کا اضافہ اس کے نامہ اعمال میں ہوتا چلا جائے گا. ناظرین, معلوم یہ ہوا کہ ایک ایک آیت کے بدلے میں اس کا ایک ایک درجہ بلند کر دیا جائے گا, اس کے اجر و ثواب میں مسلسل زیادتی ہوتی چلی جائے گی. یہ سب کچھ کیوں حاصل ہو رہا ہے ایک بندے کو؟ ایک بندے کو اس لیے حاصل ہو رہا ہے کہ اس نے اس ثواب کو اور اس اجر کو حاصل کرنے والا دنیا میں کام کیا ہے, اور وہ کام قرآن پاک کو پڑھنا ہے, وہ کام قرآن پاک سے محبت کرنا ہے, قرآن پاک سے عشق کرنا ہے. تو آئیے, ہم آپ کو اس پروگرام کے تھرو یہی دعوت دیتے ہیں, یہی میسج دیتے ہیں کہ آئیے, آج تک اگر قرآن پاک سے دوری تھی تو ناظرین و سامعین اس دوری کو خدا را ترک کر دیجئے, اس قرآن پاک سے وابستہ ہو کر تو دیکھیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہماری دنیا بھی کتنی اچھی فرماتا ہے اور ہماری آخرت بھی کتنی اچھی فرماتا ہے. اس پروگرام کے ذریعے ہم آپ کو یہی بتانے کی کوشش کرتے ہیں. ناظرین, ہمارا آج کا سبق سورہ بقرہ کی آیت نمبر 158 ہے. انشاءاللہ جتنا وقت ہمیں اجازت دے گا اتنا سبق ہم پڑھیں گے, اور فارمیٹ کے مطابق فرسٹ سیگمنٹ میں اس میں جتنے کلمات ہوں گے, ہر کلمے میں جتنے حروف, کون سے حرف پر کون سی حرکت, کون سے حرف کا کون سا مخرج, ایک کلمہ چند حروف سے کس طرح بنا کرتا ہے, ایک آیت ایک جملہ چند کلمات سے مل کر کس طرح بنا کرتے ہیں, یہ تمام باتیں ہم آپ کو فرسٹ سیگمنٹ میں بتائیں گے, اور سیکنڈ سیگمنٹ میں ترتیل کے ساتھ اس کی تلاوت بھی آپ کو سنائی جائے گی. تھرڈ اور لاسٹ سیگمنٹ ناظرین جو آپ کا سیگمنٹ ہے, اس لیے آپ ہمیں اس سیگمنٹ میں کالز کرتے ہیں, اپنا سبق سناتے ہیں, تو ہمیں آپ کی کالز کا انتظار رہے گا. اب آئیے چلتے
ہیں ہم اپنے فرسٹ سیگمنٹ کی جانب. ناظرین اس موقع پر باوضو ہو جائیے, باوضو ہو کر اسکرین کے سامنے اپنے اپنے کلام پاک کو لے آئیے. اپنا آج کا سبق سورہ بقرہ کی آیت نمبر 158 نکالیے. تعوذ تسمیہ پڑھتے ہوئے مکمل طور پر ادب و احترام کو پیش نظر رکھتے ہوئے اپنے آج کے سبق کو اسٹارٹ کیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الصفا والمروة من شعائر اللہ. اب اسے ایک ساتھ ملا کر پڑھتے ہیں. ان الصفا والمروة من شعائر اللہ. اب ناظرین ہمیں اول یہ دیکھنا ہے کہ اس آیت کے پورشن میں کتنے کلمات ہیں. یاد رہے کہ انا یہ ایک کلمہ ہے, الصفا یہ دوسرا ہے, والمروہ تیسرا ہے, من چوتھا, شعائری پانچواں, لفظ اللہ چھٹا. کل اس میں چھ کلمات موجود ہیں. اب ہمیں دیکھنا ہے کہ ہر ہر کلمے میں کتنے حروف ہیں, کون سے حرف پر کون سی حرکت موجود ہے. ناظرین سب سے اول آپ دیکھیے کہ انا میں تین حروف ہیں, حمزہ نون دو مرتبہ. حمزہ کے نیچے زیر ہے اور نون پر یہ تین دندانوں والی علامت ہے, اسے تشدید کہتے ہیں. اور جس حرف پر یہ علامت آ جائے اس حرف کو مشدد بھی کہتے ہیں. اس حرف کو ناظرین مشدد ہونے کے ساتھ ساتھ اسے دو مرتبہ پڑھا جاتا ہے, ایک مرتبہ اپنے ماقبل حرف کی حرکت کے ساتھ ملا کر, دوسری مرتبہ از خود اپنی حرکت کے ساتھ تھوڑے سے جماؤں سے ادا کیا جائے گا. تو نون یہاں چونکہ مشدد ہے ناظرین, تو نون کو حمزہ کی زیر کے ساتھ پہلی مرتبہ ملائیں گے اور دوسری مرتبہ اس کے اپنے زبر کے ساتھ تھوڑے سے جماؤں سے اسے ادا کریں گے. اس کے بعد آپ دیکھیے الصفا, اس میں کتنے حروف ہیں, الف لام صاد دو مرتبہ, فا اور الف, کل اس میں چھ حروف موجود ہیں. ناظرین یاد رہے کہ انا اور الصفا یہ علیحدہ علیحدہ کلمات ہیں, لیکن دونوں کو یہاں پر ملا کر پڑھا جا رہا ہے اور ملا کر ہی پڑھنا چاہیے. اگر ملا کر پڑھیں گے تو انا کو الصفا کے ساتھ ملانا ہوگا, تو نون کو صاد کے ساتھ ملائیں گے, درمیان سے الف کو یعنی حمزہ کو حذف کر دیا جائے گا, اسے نہیں پڑھا جائے گا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ناظرین اگر اسے علیحدہ علیحدہ پڑھیں تو اسے الصفا پڑھا جائے گا, یعنی حمزہ پر زبر ہوگا. لام کو اس لیے نہیں پڑھا جا رہا کہ ناظرین صاد کا تعلق حروف شمسیہ سے ہے. حروف شمسیہ وہ حروف کے جن پر الف لام موجود تو ہوتا ہے لیکن لام کو پڑھا نہیں جاتا, جس طرح کہ الشمس, تو اسی طریقے سے آپ دیکھیں الصفا بھی ہے, الف لام موجود ہے لیکن لام کو پڑھا نہیں جائے گا. ناظرین عین یہی سچویشن والمروہ میں بھی ہے کہ ملا کر پڑھیں گے تو حمزہ کو حذف کر دیں گے, ملا کر نہ پڑھا جائے تو حمزہ پر زبر ہوگا. اور یہاں پر چونکہ میم کا تعلق حروف قمریہ سے ہے تو یہاں پر لام موجود بھی ہے, لام کو پڑھا بھی جائے گا. اب یہاں پر آپ دیکھیں کہ صاد پر تشدید ہے, اوپر زبر ہے, فا پر بھی زبر ہے, اس کے بعد پھر واو پر زبر ہے. المروہ میں چھ حروف ہے, الف لام میم را واو تا. لام پر یہ نامکمل سی علامت ہے, اس علامت کو علامت جزم کہتے ہیں اور علامت سکون بھی کہا جاتا ہے. ناظرین جس حرف پر یہ علامت آ جائے اس حرف کو جازم بھی کہتے ہیں, اس حرف کو ساکن بھی کہا جاتا ہے. اور ساکن حرف یا جازم کہہ لیجئے از خود نہیں پڑھا جاتا انہیں, بلکہ انہیں ہمیشہ اپنے ماقبل حرف کی حرکت کے ساتھ ملا کر پڑھا جاتا ہے. اور اس کے بعد آپ دیکھیے کہ میم پر زبر ہے, اور را ساکن ہے, واو پر زبر, تا پر بھی زبر ہے. من میں دو حروف ہیں میم اور نون, میم کے نیچے زے, نون ساکن. شعائری میں پانچ حروف ہیں, شین عین الف حمزہ را. شین عین پر زبر ہے, الف پر مد کی علامت موجود ہے. یہ مد یہاں پر کیوں آیا, اس کے آنے کا ریزن کیا ہے اور اس مد کا نام کیا ہے, اسے منیمم اور میکسیمم کتنا کھینچ کر پڑھا جا سکتا ہے, یہ تمام باتیں ڈیٹیل سے ہم آپ کو بتائیں گے. اس کے بعد دیکھیے ناظرین کہ حمزہ اور را دونوں کے نیچے زیر ہے. اس کے بعد لفظ اللہ ہے, اس میں چار حروف ہے, الف لام دو مرتبہ, آخر میں ہا. لام پر تشدید, اوپر کھڑا زبر. یہ لام پر تشدید کے اوپر جو یہ کھڑی حرکت ہے, جب کسی حرف کے اوپر ہو تو اسے کھڑا زبر کہتے ہیں, جب کسی حرف کے نیچے ہو تو اسے کھڑی زیر کہتے ہیں, اور پیش الٹا کسی حرف کے اوپر ہو تو اسے الٹا پیش کہا جاتا ہے. کھڑا زبر, کھڑی زیر, الٹا پیش, ان تینوں کو کھڑی حرکات کے نام سے موسوم کیا جائے گا. ناظرین ان کا حکم حروف مدہ کی مانند ہوتا ہے, جس طریقے سے حروف مدہ کو ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھتے ہیں, ایز اٹ از کھڑی حرکات کو بھی ایک الف کی مقدار
کھینچ کر ہی پڑھا جائے گا۔ ناظرین اب ہم چلیں گے حروف کے مخارج کی جانب، ہم آپ کو بتائیں گے کہ کون سے حرف کا کون سا مخرج ہے، لیکن یاد رہے کہ جب ہم ایک حرف کا مخرج آپ کو بتائیں گے وہی حرف ظاہر ہے اسی سبق میں ریپیٹ تو ہوگا، اس کے مخرج کو ہم ریپیٹ نہیں کریں گے، ہاں آپ کو سمجھانے کے لیے انڈیکیٹ ضرور کر دیں گے۔ اس کے علاوہ ناظرین اپنے پاس قلم کاپی ضرور رکھیں، کوئی ایسی بات ہو جو آپ کی سماعت کو اچھی لگے، کوئی اصول ناظرین آپ سماعت فرمائیں آپ نوٹ کر لیں، نوٹ کیا ہوا جب آپ چاہیں گے آپ کے کام آ سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین جب ہم کسی بھی حرف کو اس کے مخرج کے تھرو ادا کر رہے ہوں تو آپ بجائے خاموش بیٹھنے کے ہمارے ساتھ اس ادائیگی میں شامل ہو جائیے، جتنا ادا آپ فرمائیں گے اتنا فائدہ آپ کو حاصل ہوگا۔ آئیے چلتے ہیں حروف کے مخارج کی جانب۔ ان الصفا، اب یہاں پر آپ دیکھیں کہ سب سے پہلا جو حرف ہے وہ حمزہ ہے، حمزہ کا تعلق حلق کے نچلے حصے سے ہے، حمزہ کا مخرج حلق کا نچلا حصہ ہے۔ حروف تہجی کی کل تعداد 29 ہے، ان میں 6 حروف ایسے ہیں کہ جو حلق سے ریلیٹڈ ہیں اور حلق سے ریلیٹڈ ہونے کی وجہ سے ان 6 حروف کو حروف حلقی کہتے ہیں۔ ناظرین نوٹ کر لیجئے، حمزہ ہا، عین ہا، غین خا۔ اب یہاں حلق کو آپ 3 پورشنز میں ڈسٹریبیوٹ کریں تو حلق کا سب سے اوپر والا حصہ، اس کے بعد سیکنڈ پورشن، اس کے بعد تھرڈ پورشن۔ حلق کا جو سب سے فرسٹ پورشن ہے اوپر والا حصہ جسے ہم کہتے ہیں یہ غین اور خا کا مخرج ہے، اور سیکنڈ پورشن جسے ہم درمیانی حصہ کہتے ہیں یہ عین اور حلوے والی ہا کا مخرج ہے، اور سب سے لاسٹ پورشن جسے ہم آخری حصہ کہتے ہیں، نچلا حصہ کہتے ہیں ناظرین، یہ حمزہ اور دو چشمی ہا کا مخرج ہے۔ اب یہاں کہ آپ دیکھیں کہ حمزہ ہے تو ہم اس کے اگینسٹ بات کریں گے عین کے، اور آپ دیکھیں کہ آگے ہی جو شاعری یہ کلمہ ہے اس میں دوسرے نمبر پر عین حرف موجود ہے۔ ناظرین حمزہ اور عین میں عام طور پر ڈیفرنس نہیں کیا جاتا، حالانکہ فرق کرنا، ڈیفرنس کرنا ضروری ہوتا ہے اور کرنا چاہیے۔ اب ہم آپ کو بتائیں گے کہ دونوں کے مابین کیا فرق ہے۔ حمزہ اور عین کے مابین یہ فرق ہے ناظرین کہ حمزہ کا مخرج حلق کا نچلا حصہ، عین کا مخرج حلق کا درمیانی حصہ، یہ ہوا مخرج کا ڈفرینس۔ اور صفاتی فرق یہ ہوا کہ حمزہ کو نارملی وے میں پڑھا جاتا ہے جبکہ عین کو ہمیشہ ہمیشہ گاڑھے طریقے سے ادا کیا جاتا ہے۔ اس فرق کو پیش نظر رکھیں گے تو انشاءاللہ آپ سے مسٹیک نہیں ہوگی۔ اس کے بعد ناظرین آپ دیکھیے کہ نون ہے، نون زبان کے کنارے اور دانتوں کی جڑ کے اوپر تالو کی جانے والے حصے سے ادا کیا جاتا ہے۔ ناظرین زبان کا ابتدائی حصہ یہ زبان کا کنارہ کہلاتا ہے، اور اوپر والے دانتوں کا اندرونی طور پر اوپری حصہ یہ اوپر والے دانتوں کی جڑ کہلاتا ہے۔ اسی جڑ کے ساتھ جو تالو کا حصہ ملا ہوا ہے، ہمیں زبان کے کنارے کو تالو کے اس حصے کے ساتھ ملا کر لام ہمیں نون ادا کرنا ہے، بآسانی آپ ادا کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ لام اور را کا بھی یہی مخرج ہے۔ جب ہم آپ کو ایک حرف جو کہ یوز ہو رہا ہوتا ہے اس کا مخرج ہم آپ کو بتاتے ہیں تو وہی مخرج جتنے حروف کا ہوتا ہے ہم تمام حروف آپ کے سامنے بیان کرتے ہیں، جیسا کہ ہم نے آپ کو نون کا مخرج بتایا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم نے آپ کو را اور لام کا بھی مخرج بھی بتایا کہ اس کا ان دونوں حروف کا مخرج بھی یہی ہے۔ تو لام، را، نون، ان تینوں کو ہم مخرج کہیں گے۔ صفاتی فرق موجود ہونے کے اعتبار سے انہیں متحد المخارج اور مختلف الصفات کہا جائے گا۔ اس کے بعد ناظرین آپ دیکھیے کہ الصفا میں الف ہے، الف کا مخرج حلق کا نچلا حصہ ہے، اس کے بعد لام ہے، لام کا مخرج نون کے ضمن میں آپ سماعت فرما چکے ہیں، پھر صاد ہے، صاد زبان کی نوک اور دونوں دانتوں کے اندرونی کناروں سے ادا کیا جاتا ہے۔ زبان کا ابتدائی حصہ یہ زبان کی نوک کہلاتا ہے، اور دونوں دانتوں کے اندرونی طور پر وہ حصے جو منہ کو بند کرنے کی صورت میں ایک دوسرے کے ساتھ مل جاتے ہیں، یہی دونوں دانتوں کے اندرونی کنارے کہلاتے ہیں۔ زبان کی نوک کو دونوں دانتوں کے اندرونی کناروں کے ساتھ ملائیے، ملا کر آپ صاد ادا کیجئے، وداؤٹ پرابلم آپ صاد ادا کر سکتے ہیں۔ اور یہی مخرج ناظرین زا اور سین کا بھی ہے، تو زا، سین، صاد، ان تینوں کا مخرج ایک تو ہم مخرج کہلائیں گے۔ صفاتی فرق موجود تو انہیں متحد المخارج اور مختلف الصفات کہا جائے گا۔ صاد اور سین میں یہ فرق ہے کہ سین کو ہمیشہ باریک پڑھتے ہیں جبکہ صاد کو ہمیشہ پر کر کے پڑھا جائے گا۔ اس کے بعد ناظرین آپ دیکھیے فا ہے، فا اوپر کے دانتوں کے کنارے اور نچلے ہونٹ کے تری والے حصے سے ادا کیا جائے گا۔ اوپر کے دانتوں کا اندرونی طور پر نچلا حصہ یہ اوپر کے دانتوں کا اندرونی کنارہ کہلاتا ہے، اور اسے آپ ملائیے نچلے دانتوں کے اندرونی تری والے حصے سے، دونوں کو ساتھ ملا کر فا ادا کیجئے،
بآسانی آپ فا ادا کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ ناظرین آخر میں الف ہے اور الف کا مخرج بھی حلقہ نچلا حصہ ہے. اس کے بعد دیکھیے واو ہے, واو کو دونوں ہونٹوں کی گولائی سے ادا کیا جائے گا. پھر الف لام ہے, دونوں کے مخارج آپ سن چکے ہیں. میم کا مخرج دونوں ہونٹوں کے خشک حصے ہیں. دونوں ہونٹوں کے جو ظاہری حصے ہیں وہ عام طور پر چونکہ خشک رہتے ہیں انہیں خشک حصے کہا جاتا ہے, اور دونوں ہونٹوں کے ظاہری خشک حصے حرف میم کا مخرج ہیں. اس کے بعد ناظرین آپ دیکھیے را, را کا مخرج نون کے ضمن میں آپ کو بتایا جا چکا ہے. اس کے بعد واؤ ہے, واؤ کا مخرج آپ کو بتایا جا چکا ہے. اس کے بعد تا ہے, تا زبان کی نوک اور اوپر کے دانتوں کی جڑ کے سے ادا کیا جائے گا. دونوں کو ملائیے اور ملا کر تا ادا کیجیے. اس کے علاوہ دال اور توا کو بھی ادا فرما سکتے ہیں. تو تا دال توا ان تینوں کو ہم مخرج کہیں گے. صفاتی فرق ہونے کے اعتبار سے انہیں متحد المخارج اور مختلف الصفات بھی کہا جائے گا. یاد رہے ناظرین کہ تا اور توا میں یہ فرق ہے کہ تا کو ہمیشہ باریک پڑھتے ہیں جبکہ توا کو ہمیشہ پر کر کے پڑھا جائے گا. جتنا آپ پڑھ چکے ہیں اتنا آپ رپیٹ کیجیے کیونکہ ایک بریک درمیان میں حائل ہے. ہماری آپ کی ملاقات ہوگی ناظرین, کہیں جائیے گا نہیں انشاءاللہ ایک مختصر سے بریک کے بعد. رکم من تعلم القرآن وعلمه. تم میں بہترین لوگ وہ ہیں جو قرآن سیکھیں اور سکھائیں. The best amongst you are those who learn and teach Quran. محمد کو تو نے جو قرآن دیا ہے کروڑوں دلوں میں مکمل. ویلکم بیک ناظرین و سامعین, پروگرام قرآن سنیے اور سنائیے کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان محمد سہیل رضا امجدی, آپ کی خدمت میں حاضر ہے. آئیے ناظرین بریک کے بعد پھر لوٹتے ہیں اپنے سبق کی جانب. یہاں پر آپ دیکھیے ناظرین کہ تا کا مخرج آپ کو بتایا جا چکا تھا, اور یہ بھی ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ تا کو ہمیشہ باریک پڑھتے ہیں جبکہ تو کو ہمیشہ پر کر کے پڑھا جاتا ہے. اس کے بعد آپ دیکھیے کہ ناظرین من میں پہلا حرف میم, میم کا مخرج بھی آپ سماعت فرما چکے ہیں, اور اس کے بعد نون ہے, نون کا مخرج بھی ہم آپ کو بتا چکے ہیں. اس کے بعد شعائری میں دیکھیں کہ پہلا حرف شین, شین کا مخرج زبان کا درمیانی اور اوپر کے تالو کا درمیانی حصہ ہے. زبان کے درمیانی حصے کو اوپر کے تالو کے درمیانی حصے کے ساتھ ملانے کی کوشش کرتے ہوئے شین کو ادا کیجیے. بآسانی آپ ادا فرما سکتے ہیں. یہی مخرج جیم اور یا کا بھی ہے. تو جیم شین یا ان تینوں کو ہم مخرج کہیں گے. صفاتی فرق ہونے کے اعتبار سے انہیں متحد المخارج اور مختلف الصفات بھی کہا جائے گا. اس کے بعد ناظرین آپ دیکھیے عین ہے, عین کا مخرج آپ سماعت فرما چکے ہیں حمزہ کے ضمن میں. اس کے بعد الف ہے, الف کا مخرج بھی ناظرین آپ سن چکے ہیں. پھر حمزہ ہے, حمزہ کا مخرج آپ کو بتایا جا چکا ہے. را کا مخرج بھی آپ سماعت فرما چکے ہیں نون کے ضمن میں. اس کے بعد لفظ اللہ میں دیکھیے علاوہ دو چشمی ہا کے باقی تمام کے مخارج آپ سماعت فرما چکے ہیں. دو چشمی ہا کا مخرج حلق کا نچلا حصہ ہے, اس اعتبار سے کہ اس کا تعلق حلق سے ہے, اسے حرف حلقی کہیں گے. ناظرین یاد رہے کہ اس کے اگینسٹ ہم بات کریں گے حلوے والی ہا کی. دو چشمی ہا اور حلوے والی ہا دونوں کے مابین کیا فرق ہے؟ دونوں کے مابین پہلا بڑا فرق مخرج کا ہے کہ دو چشمی ہا کا مخرج حلق کا نچلا حصہ, جبکہ حلوے والی ہا کا مخرج حلق کا درمیانی حصہ ہے. یہ ہوا مخرج کا ڈفرینس. صفاتی فرق یہ ہوا کہ دو چشمی ہا کو ہمیشہ نارملی وے میں پڑھا جائے گا, جبکہ حلوے والی ہا کو ہمیشہ اضافی آواز کے ساتھ ادا کیا جائے گا. ناظرین یہاں پر آیت نمبر 158 کے فرسٹ پورشن میں جتنے بھی حروف یوز تھے تمام کے مخارج کمپلیٹ ہوئے. آئیے چلتے ہیں اب ہم اسپیلنگ کی جانب. ہم آپ کو بتائیں گے کہ ایک کلمہ چند حروف سے اسپیل کیسے ہوتا ہے, اور تمام کلمات کو اسپیل کرنے کے بعد یعنی اپنے اپنے حروف سے اسپیل کرنے کے بعد تمام کلمات کو آپس میں کیسے ملایا جاتا ہے, مرج کیسے کیا جاتا ہے. ناظرین یہ تمام باتیں آپ ملاحظہ فرمائیے. ان صاف حمزہ نون زیر, ان نون صاد زبر نس, ان صاد زبر صا, فا الف زبر فا, ان الصفا والمروة, واو لام زبر وال, ميم را زبر مر, واو زبر وا, تا زبر تا, والمروة من شعائر الله, ميم نون زير من, شين زبر شا, عين الف زبر ع, همزة زير اي, من شعائر, را لام زير ال, لام خلا زبر لا, ها زير هي, من شعائر الله. ان
الصَّفَا وَالْمَرْوَةَ مِنْ شَعَائِرِ اللَّهِ. اب ناظرین ہم دیکھتے ہیں کہ اس میں کون کون سے رولز موجود ہیں, بالترتیب انشاءاللہ ہم آپ کو بتائیں گے. سب سے اول آپ دیکھیے کہ انّا میں دو نون ہیں, ایک نون ساکن ہے اور دوسرے نون پر زبر ہے, یعنی دوسرا نون متحرک ہے. نون کا تعلق ناظرین یاد رہے کہ حروف یرملون سے ہے, تو ہمیں اس بات کو پوائنٹ آؤٹ کرنا ہے کہ نون ساکن کے بعد یا تنوین کے بعد حروف یرملون میں سے کوئی حرف آ جائے تو چاہے نون ساکن ہو چاہے تنوین ہو, اسے آنے والے حرف یرملون میں ملا دیتے ہیں. اس عمل کو ادغام کہا جائے گا. حروف یرملون چھ ہیں, یا را میم لام واو نون. را اور لام میں فقط ادغام ہوگا, غنہ نہیں کیا جائے گا. باقی چار یا میم واو نون میں ادغام کے ساتھ ساتھ غنہ بھی کیا جائے گا, یعنی یہاں پر ادغام معل غنہ ہوگا. اس کے بعد ناظرین یہاں پر آپ دیکھیے کہ الصفا میں یعنی آخر میں الف ما قبل فا پر زبر ہے, اسے الف مدہ کہیں گے, اور یہاں پر لام پر کھڑا زبر ہے, یہ بھی الف مدہ کے قائم مقام ہیں, دونوں کو ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھا جائے گا. اس کے بعد یہاں پر آپ دیکھیے کہ ول مروتا میں را ساکن ہے, ما قبل میم پر زبر ہے. جب را ساکن ہو تو ما قبل حرف کی حرکت پر ڈیپینڈ ہوتا ہے کہ را کو کیسے پڑھنا ہے. اگر را ساکن سے پہلے والے حرف کے اوپر زبر یا پیش ہو تو را ساکن کو پر کر کے پڑھا جاتا ہے, اور اگر زیر ہو تو را ساکن کو باریک کر کے پڑھا جائے گا. تو یہاں چونکہ میم پر زبر ہے تو را ساکن کو پر کر کے پڑھا جائے گا. اس کے بعد من میں دیکھیے نون ساکن ہے, نون ساکن کے بعد شین ہے. شین کا تعلق حروف اخفاء سے ہے, تو ناظرین اس بات کو پوائنٹ آؤٹ کرنا ہے کہ نون ساکن کے بعد یا تنوین کے بعد حروف اخفاء میں سے کوئی حرف آ جائے تو نون ساکن کو اور تنوین کو غنے کے ساتھ پڑھا جاتا ہے, اس عمل کو اخفاء کہتے ہیں. ناظرین یاد رہے کہ حروف اخفاء 15 ہیں, تا سا جیم دال ذال زا سین شین صاد ضاد ط ظ ف ق ک, ان تمام حروف کو حروف اخفاء کہتے ہیں. ناظرین جب بھی نون ساکن کے بعد یا تنوین کے بعد ان حروف میں سے کوئی حرف آئے گا تو نون ساکن یا تنوین کو غنے کے ساتھ پڑھا جائے گا. اس کے بعد دیکھیے کہ شعائری, اس میں الف مدہ ہے, گویا کہ حرف مدہ ہوا. حرف مدہ کے بعد اگر حمزہ اسی کلمے میں آ جائے, تو یہاں دیکھیے حمزہ اسی کلمے میں ہے تو حرف مدہ پر ایک مد ہوتا ہے جسے مد متصل کہتے ہیں. متصل کا معنی ہے ملا ہوا ہونا, تو چونکہ یہاں پر حرف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمے میں اس سے ملا ہوا ہوتا ہے تو اس اعتبار سے اس مد کو مد متصل کہتے ہیں, اور مد لازم بھی کہا جاتا ہے اس لیے کہ یہ مد کرنا لازم ہے. اس کی کم از کم مقدار ناظرین اڑائی تا تین الف اور میکسیمم اسے چار پانچ الف تک کھینچ کر پڑھ سکتے ہیں. اس کے بعد آپ دیکھیے کہ را کے نیچے زیر ہے, لفظ اللہ کی لام کی سے پہلے والا حرف را ہے, را کے نیچے زیر ہے, تو لفظ اللہ کی لام کو پر پڑھا جائے یا باریک پڑھا جائے اس بات کا ڈیپینڈ اس پر ہوتا ہے کہ ما قبل حرف کی حرکت پر کیا حرکت کون سی ہے. اگر لفظ اللہ کی لام سے پہلے والے حرف پر زبر یا پیش ہو تو لفظ اللہ کی لام کو پر پڑھتے ہیں, اگر زیر ہو تو لفظ اللہ کی لام کو باریک پڑھتے ہیں. یہاں پر آپ دیکھیے کہ زیر ہے تو لفظ اللہ کی لام کو باریک پڑھا جائے گا. ناظرین سب سے اول آپ نے یہاں پر نون ساکن کے بعد یا تنوین کے بعد حروف یرمل میں سے کوئی حرف آ جائے تو اس نون ساکن کو یا تنوین کو کیسے پڑھا جاتا ہے ہم نے آپ کو ڈیٹیل سے بتایا. اس کے بعد حروف مدہ اور کھڑی حرکات کو ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھا جاتا ہے آپ نے سماعت فرمایا. را ساکن سے پہلے والے حرف پر زبر ہو تو ناظرین را ساکن کو پر کر کے پڑھتے ہیں. اس کے بعد نون ساکن کے بعد یا تنوین کے بعد حروف اخفاء میں سے کوئی حرف آ جائے تو نون ساکن یا تنوین کو اخفاء کے ساتھ پڑھا جاتا ہے. اس کے علاوہ ناظرین یاد رہے لفظ اللہ کی لام سے پہلے والے حرف کے نیچے زیر ہو تو لفظ اللہ کی لام کو باریک پڑھتے ہیں, اور را کے نیچے جب زیر ہو تو را کو باریک کر کے پڑھا جائے گا. آخر میں آپ دیکھیں کہ جیم ہے, جیم وقف جائز کی شارٹ فارم ہے, جہاں پر بھی جیم ہو تو سمجھ جائیے کہ یہاں پر رکنا بہتر ہے. نہ رکنے کی اجازت بہرحال موجود ہے, لیکن جب رکنا بہتر ہے تو ہمیں بھی یہاں رکنا چاہیے. دونوں صورتوں میں ہم آپ کو پڑھ کر بتاتے ہیں. ان الصفا والمروة من شعائر اللہ, اب یہاں پر اگر رکیں گے تو اسے یوں پڑھا جائے گا, ان الصفا والمروة من شعائر اللہ. ناظرین اس کے ساتھ ہی آیت نمبر 158 کا فرسٹ پورشن کمپلیٹ ہوا. آئیے چلتے ہیں اس کے سیکنڈ پورشن کی جانب ناظرین, اور اسے ہم پڑھتے ہیں, آپ بھی ہمارے ساتھ مل کر پڑھیے. فمن حج البیت
اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما. اب اسے ایک ساتھ ملا کر پڑھیں. فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما. لازم سب سے اول ہمیں دیکھنا ہے کہ اس پورشن میں کتنے کلمات ہیں. فمن یہ ایک کلمہ ہے, حج دوسرا, البیت تیسرا, او چوتھا, اعتمر پانچواں, فلا جناح چھٹا, فلا جناح چھٹا کلمہ ہے, اس کے بعد علیہ ساتواں, ان آٹھواں, یتوفا نواں, اور بہیما دسواں. کل اس میں دس کلمات موجود ہیں. سب سے اول دیکھیے کہ فرمان میں تین حروف ہیں, فا میم اور نون. فا میم دونوں پر زبر ہے, نون ساکن ہے. حجہ میں تین حروف ہیں, ہا اور جیم, دو مرتبہ ہا پر زبر, جیم پر تشدید بھی ہے, اوپر زبر بھی ہے. البیتہ میں نازین پانچ حروف ہیں, الف لام با یا تا, لام ساکن, با پر زبر, یا ساکن, تا پر زبر. او میں دو حروف حمزہ اور واو, حمزہ پر زبر ہے, واو کے نیچے زیر ہے. اعتمرا, یاد رہے ناظرین کہ او کو اعتمرا کے ساتھ ملائیں گے تو واو کو عین کے ساتھ ملایا جائے گا, حمزہ کو حذف کر دیں گے, اور ملا کر نہ پڑھا جائے تو حمزہ کے نیچے زیر ہوگا, اسے اعتمرا پڑھا جائے گا, لیکن ملا کر پڑھنا چاہیے. اعتمرا میں اب دیکھیے کتنے حروف ہیں, پانچ حروف ہیں, ہم الف عین تین تا میم اور را, عین ساکن, تا پر زبر, میم را پر بھی زبر ہے. فلا میں تین حروف ہیں, فا لام, الف فا لام, دونوں پر زبر ہے. جناحا میں ناظرین چار حروف ہیں, جیم نون الف ہا, جیم پر پیش, نون پر زبر, ہا پر بھی زبر ہے. علیہ ہی میں چار حروف ہیں, عین لام یا ہا, عین لام پر زبر ہے, یا ساکن, ہا کے نیچے زیر ہے. ان میں دو حروف ہیں, حمزہ اور نون, حمزہ پر زبر ہے, نون ساکن ہے. یتوفا میں ناظرین دیکھیں کتنے حروف ہیں, یا اس کے بعد پا دو مرتبہ, پھر واو دو مرتبہ. تو کل اس میں ناظرین آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یا کے بعد تو بھی دو مرتبہ ہے, واو بھی دو مرتبہ ہے, اور فا ہے. تو کل اس میں چھ حروف موجود ہیں. یا پر تشدید, اوپر زبر, تا واو دونوں پر تشدید بھی ہے, زبر بھی ہے, اور اس کے بعد فا پر زبر ہے. بہیما میں چار حروف ہیں, با ہا میم الف, با کے نیچے زیر, ہا کے نیچے زیر, میم پر زبر, الف پر کوئی علامت موجود نہیں ہوتی. ناظرین اب آئیے چلتے ہیں حروف کے مخارج کی جانب. فمن میں دیکھیے جتنے حروف ہیں تمام کے مخارج ہم آپ کو بتا چکے ہیں, حج البیت میں علاوہ با کے باقی تمام کے مخارج آپ سن چکے ہیں. ناظرین یاد رہے کہ با کو دونوں ہونٹوں کے تر حصوں سے ادا کیا جائے گا. دونوں ہونٹوں کے جو اندرونی حصے ہوتے ہیں وہ عام طور پر تر رہتے ہیں, انہیں تر حصے ہی کہا جاتا ہے. دونوں ہونٹوں کے تر حصوں کو ملائیے, با ادا کیجیے, بآسانی آپ با ادا کر سکتے ہیں. اس کے بعد آپ دیکھیے اوی اعتمارا میں جتنے بھی حروف ہیں تمام کے مخارج آپ سن چکے ہیں. فلا جناح, اس میں بھی جتنے حروف ناظرین سب کے مخارج ہم آپ کو بتا چکے ہیں. اس کے بعد علیہ این یتوف بہما, جتنے بھی حروف آپ دیکھ رہے ہیں سب کے مخارج آپ سماعت فرما چکے ہیں. ہمیں یقین ہے کہ آپ نے انہیں سمجھا بھی ہوگا, انہیں ذہن نشی بھی کیا ہوگا, یا کم از کم اسے نوٹ ضرور کیا ہوگا. آئیے ناظرین اب ہم چلتے ہیں حروف کی اسپیلنگ کی جانب, ہمارے ساتھ مل کر اسے پڑھیے. فمن حج البيت, فا زبر فا, ميم نون زبر من, فمن, ح جيم زبر حج, جيم لام زبر جل, حج البيت زبر بيت, زبر تا, حج البيت أبيع تمارا, همزة زبر أ, واو عين زير ويع, أبيع تا زبر تا, ميم زبر ما, را زبر را, أبيع تمارا فلا جناح عليه, فا زبر فا, لام الف زبر لا, فلا, جيم پیش جو, نون الف زبر نا, حا زبر حا, جناح عليه, عين زبر ع, لام يا زبر لي, حاضر هي, عليه ان يطوف بهما, حمزہ نون یا زبر ائیں. اب یہاں پر اس حجے کو دیکھیے اور پڑھنے کا ادا کرنے کا طریقہ ملاحظہ فرمائیے. حمزہ نون یا زبر ائیں, یا تو زبر یت, تو واو زبر تو, یت تو واو زبر وا, فا زبر فا, یت تو وفا, با زیر بی, حاضر ہی, میم علی زبر ما, بی ہی ما.
اب یہاں پر ناظرین کتنے رولز ہیں ہم تمام رولز آپ کو بتائیں گے ڈیٹیل سے بتائیں گے آپ سماعت فرمائیے ملاحظہ فرمائیے سب سے پہلے آپ دیکھیں کہ فمن میں نون ساکن ہے نون ساکن کے بعد حرف حلقی ہا موجود ہے تو نون ساکن کے بعد یا تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے کوئی بھی حرف آ جائے تو چاہے نون ساکن ہو چاہے تنوین ہو سے بغیر غننے کے پڑھا جاتا ہے اس عمل کو اظہار کہتے ہیں یعنی ہم یہاں کہیں گے کہ ہم نے نون ساکن کو یا تنوین کو اظہار کے ساتھ پڑھا ہے ناظرین اس کے بعد آپ دیکھیے کہ حجا اس میں جیم پر تشدید ہے اور جیم کا تعلق حروف قلقلہ سے ہے یہیں پر آپ دیکھیے کہ یتوفا میں تا ہے تا مشدد ہے اور تا کا تعلق بھی حروف قلقلہ سے یعنی دونوں مقامات پر یہاں قلقلہ کیا جائے گا قلقلہ کسے کہتے ہیں اور کن کن حروف میں قلقلہ کیا جائے گا ناظرین ہم آپ کو بتاتے ہیں یاد رہے کہ حروف قلقلہ پانچ ہیں یعنی جن حروف میں قلقلہ کیا جائے وہ پانچ ہیں قاف تا با جیم دال جن کا مجموعہ خطب جتن ہے یاد رہے ناظرین کہ عام حرف اگر مشدد ہو اسے دو مرتبہ پڑھا جاتا ہے ایک مرتبہ اپنے ما قبل حرف کی حرکت کے ساتھ ملا کر دوسری مرتبہ از خود اپنی حرکت کے ساتھ لیکن تھوڑے سے جماؤں سے ادا کیا جائے گا لیکن جب یہی حرف مشدد حرف قلقلہ ہو تو جماؤں میں تھوڑی اور زیادتی پیدا کی جاتی ہے اسے بھی قلقلہ کہا جائے گا اس کے بعد ناظرین آپ دیکھیں کہ بیتا میں یا ساکن ما قبل با پر زبر ہے اسے یا مدہ کہیں گے اس کے علاوہ واو ساکن و ما قبل حرف پر زبر ہو تو اسے واو مدہ کہتے ہیں واو لین کہتے ہیں اور اسے یا لین کہتے ہیں یعنی پھر میں ریپیٹ کرتا ہوں کہ یا ساکن ما قبل حرف پر زبر ہو تو اسے یا لین کہتے ہیں اور واو ساکن ما قبل حرف پر زبر ہو تو اسے واو لین کہتے ہیں یا لین ہو یا واو لین ہو دونوں کو نرمی کے ساتھ بغیر سختی کے پڑھا جائے گا ناظرین جتنا آپ پڑھ چکے ہیں اتنا آپ ریپیٹ کیجئے اور ہمارے درمیان ایک بریک جو ہے وہ حائل ہے کہیں جائے گا نہیں ہماری آپ کی ملاقات ہوگی ایک مختصر سے بریک کے بعد من تعلم القرآن وعلمه تم میں بہترین لوگ وہ ہیں جو قرآن سیکھیں اور سکھائیں The best amongst you are those who learn and teach Quran. محمد کو تو نے جو قرآن دیا ہے ویلکم بیک ویورز اینڈ لسنرز پروگرام قرآن سنیے اور سنائیے کے ساتھ آپ کا میزبان محمد سہیل رضا امجدی حاضر خدمت ہے ناظرین آئیے چلتے ہیں بریک کے بعد پھر لوٹتے ہیں اپنے سبق کی جانب یہاں پر آپ دیکھیے کہ را پر چونکہ زبر ہے تو را کو پر کر کے پڑھا جائے گا یہاں الف مدہ ہے یہاں بھی الف مدہ ہے اور یہاں بھی آخر میں الف مدہ ہے ان تمام کو ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھا جائے گا یہاں چونکہ یا لین ہے اسے نرمی کے ساتھ بغیر سختی کے پڑھا جائے گا نون ساکن کے بعد یہاں پر حرف یرملون یا ہے تو یہاں ادغام معل غنہ ہوگا نون ساکن کی آواز نہیں نکالی جائے گی بلکہ یا کی آواز نکالی جائے گی اور غنہ بھی کیا جائے گا تو ناظرین یہاں پر آپ نے سب سے پہلے نون ساکن کے بعد یا تنوین کے بعد حرف حلقی آ جائے تو نون ساکن کو یا تنوین کو اظہار کے ساتھ پڑھتے ہیں اس کے بعد جو ہے وہ حرف قلقلہ اگر مشدد ہو تو اس میں جماؤں میں زیادتی کے ساتھ پڑھا جاتا ہے یا لین واولین کو نرمی کے ساتھ پڑھا جائے گا را پر جب زبر ہو تو را کو پر کر کے پڑھتے ہیں حرف مدہ ہو یا کھڑی حرکات ہو انہیں ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھا جاتا ہے یہ تمام باتیں ڈیٹیل سے آپ نے سماعت فرمائی اس کے بعد دیکھیے کہ آخر میں حرف طا ہے یہ وقف مطلق کی شارٹ فارم ہے جس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پر رکنا بہتر ہے جب رکنا بہتر ہے تو ہمیں یہاں پر رکنا چاہیے ناظرین یاد رہے کہ دونوں صورتوں میں ہم آپ کو پڑھ کر بتاتے ہیں فَمَنْ حَجَّ الْبَيْتَ أَوِ اعْتَمَرَ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِ أَنْ يَطَّوَّفَ بِهِمَا اب یہاں پر اگر رکا جائے یا نہ رکا جائے دونوں صورتوں میں اسے بیہما ہی پڑھیں گے ناظرین اس کے ساتھ ہی ہم اپنے آج کے سبق کو یہیں کمپلیٹ کرتے ہیں ہمارا آج کا سبق تھا سورہ بقرہ کی آیت نمبر 158 کے ابتدائی ٹو پورشنز انشاءاللہ کل جب ہم اسی وقت اپنے سبق کو اسٹارٹ کریں گے تو آیت نمبر 158 کے تھرڈ پورشن سے ہمارا سبق اسٹارٹ ہوگا آئیے چلتے ہیں اپنے پروگرام کے سیکنڈ سیگمنٹ کی جانب جہاں ترتیل کے ساتھ اس کی تلاوت ہم آپ کو سنائیں گے یاد رہے ناظرین جب آپ نے حروف کے مخارج کو جان لیا جب آپ نے اسپیلنگ کرنے کا طریقہ جان لیا اب سب سے امپورٹنٹ مرحلہ یہ ہوتا ہے آپ کو اسپیلنگ کرنے کے ساتھ ساتھ آپ کو حروف کے مخارج کے ساتھ ساتھ پڑھنے کا اچھا انداز بھی آنا چاہیے ورتل القرآن ترتیلا کی
کما حق کہو کوششیں ہونی چاہیے. ناظرین کوششیں کریں گے تو انشاءاللہ کما حق کہو ہم ثواب بھی پا سکتے ہیں. تو آئیے اب تلاوت سماعت فرمائیے تاکہ ہر زاویے سے آپ کو معلوم ہو جائے قرآن پاک کی تلاوت کیسے کی جاتی ہے. اور قرآن پاک کی تلاوت جب سنی جائے تو بالکل خاموشی کے ساتھ مکمل طور پر کمپلیٹلی ادب و احترام کو پیش نظر رکھ کر آپ سماعت فرمائیے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح فلا جناح عليه أن يطوف بهما. آمنت بالله صدق الله العظيم. محترم خواتین و حضرات, آپ نے اپنے اس پروگرام کے سیکنڈ سیگمنٹ میں آج کے سبق سورہ بقرہ کی آیت نمبر 158 کے ابتدائی ٹو پورشنز کی تلاوت سماعت فرمائی. آئیے چلتے ہیں اپنے پروگرام کے تھرڈ اور لاسٹ سیگمنٹ کی جانب. ناظرین آپ اس سیگمنٹ میں ہمیں کالز کرتے ہیں, اپنا اپنا سبق سناتے ہیں. اس وقت اسکرین پر نمبرز موجود ہیں, آپ کا تعلق خواہ دنیا کے کسی بھی خطے سے ہو آپ اسکرین کے سامنے موجود ہیں. تو آئیے ناظرین ڈائل کیجیے ان نمبرز کو اور جوائن کیجیے ہمارے اس پروگرام کو اور سنائیے ہمیں اپنا سبق. ناظرین دیکھتے ہیں کہ ہمارے اس پروگرام کے فرسٹ کالر ہمارے ساتھ کون ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے خیال سے پہلی کال ہمارے عبد القدوس صاحب کی ملی ہے. جی بالکل عبد القدوس. عبد القدوس صاحب سعودیہ سے بات کر رہے ہیں, آپ کیسے ہیں؟ ٹھیک ہیں جی الحمدللہ, اللہ کا بہت کرم ہے اور آپ کی بہت ساری دعائیں ہیں. سبق سنائیں گے انشاءاللہ. اچھا یہ بتائیے کہ آپ کی طبیعت اب کیسی ہے؟ جی الحمدللہ پہلے سے بہتر ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, چلیں اللہ رب العالمین آپ کو شفا عطا فرمائے. سبق سنائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما. آپ نے ماشاءاللہ حسب سابق بڑے احسن انداز میں خوبصورت طریقے سے آپ نے سبق سنایا. میں دعا گو ہوں کہ اللہ رب العالمین آپ کو اور اچھے طریقے سے قرآن پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. بہت بہت شکریہ, آپ نے سعودیہ سے ہمیں جوائن کیا, آئندہ بھی ضرور جوائن کیجیے گا. ناظرین چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ اس وقت لائن پر کون ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون اور کہاں سے؟ انکل میں زینب تاریخ بات کر رہی ہوں سعودی عرب سے. زینب بہن سعودیہ سے بات کر رہی ہیں, آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. سبق سنانا چاہیں گی ہمیں؟ جی جی سنائیے انکل. کہاں تک ہے سبق؟ جی سورہ بقرہ کی آیت نمبر 158 کے ابتدائی ٹو پورشنز ہے, یہ شعائر اللہ تک ہے. اچھا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الصفا والمروة من شعائر اللہ. اس میں اول تو نون ساکن پر جو میم کے بعد نون ساکن ہے اس پر غنہ کیجئے, اور شعائر اللہ میں جو عین کے بعد الف مدہ ہے نا, یہاں پر دیکھیں اوپر مد کی نشانی ہے, ٹھیک ہے؟ اسے آپ کھینچ کر پڑھیں, اسے یوں پڑھیں من شعائر اللہ. من شعائر
ٹھیک ہے آگے پڑھیں فَمَنْ حَجَّ الْبَيْتَ اَوِ اَعْتَمَرَ فَلَا جُنَاحَ اچھا یہاں پر آپ دیکھیے کہ اوِ اَعْتَمَرَ میں اول تو را پر زبر ہے جب را پر زبر ہو تو را کو کیسے پڑھتے ہیں پر پڑھتے ہیں ہاں تو اول تو اسے پر پڑھنا ہے دوسرا اسے کھینچنا نہیں ہے اسے یوں پڑھیں اوِ اَعْتَمَرَ فَلَا جُنَاحَ بس ان باتوں پر ذرا غور کیجیے جو باتیں میں نے ذکر کی ہیں باقی ماشاءاللہ آپ نے بہت اچھے انداز میں پڑھا اللہ رب العالمین آپ کو بہتر سے بہتر پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے بہت بہت شکریہ آپ نے سعودیہ سے ہمیں جوائن کیا ناظرین چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ اس وقت لائن پر کون ہے السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ جی کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں جی آپ کو سبق تو سنانا ہے کوثر میں یہ بتائیے کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں کوثر میں بات کرنی ہے جی لاہور سے ڈیفینس سے لاہور ڈیفینس سے بات کر رہے ہیں کوثر نے بات کرنی ہے ٹھیک ہے بات کروائیے یہ سبق سنیں جی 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 یہ قرآن پاک نکال رہے ہیں لکھائیے ایسا کرتے ہیں میں پڑھا دیتا ہوں آپ اسے ریپیٹ کر لیجیے گا ٹھیک ہے ہلو جی السلام علیکم وعلیکم السلام جی جی کہاں سے بات کر رہی ہیں آپ لاہور سے بول رہی ہیں جی لاہور سے بات کریں میری بہن سبق سنانا چاہیں گی ہاں جی سنانا چاہوں گی یا ریپیٹ کریں گی ہمارے ساتھ نہیں سنانا چاہوں گی سنائیے صاحب ایک منٹ سنائیے نکال میری بہن آپ نے سبق نکالا ہوا نہیں ہے میں پڑھتا ہوں آپ ریپیٹ کر لیجئے ٹھیک ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان الصفا ان الصفا والمروة والمروة من شعائر اللہ من شعائر اللہ فمن حج البیت فمن حج البیت اوی اعتمر اوی اعتمر جھٹکا نہ دیجیے اوی اعتمر فلا جناح علیہم ان یطوف بہما ماشاءاللہ آپ نے بہت اچھا سبق پڑھا لیکن آپ سے گزارش ہے کہ آئندہ جب آپ جوائن کریں تو آپ پہلے سے سبق نکال کر رکھیں تاکہ آپ کو سنانے میں دشواری نہ ہو بہت بہت شکریہ میری بہن آپ نے لاہور سے ہمیں جوائن کیا ناظرین چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ اس وقت ہمارے ساتھ کون ہے السلام علیکم وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ جی کون اور کہاں سے مفتی انکل میں سلمہ ملک پاک پتن شریف سے بات کر رہی ہوں انکل میری بہن فوزیہ سنائے گی سبق آپ کو تو آپ نہیں سنائیں گی انکل پتا کیا میری بہن نا کچھ ان کی کچھ زیادہ غلطی ہیں میں نے تو کچھ آپ سے ٹھیک کر لیا میں سمجھتی ہوں کہ میری بہن ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے بالکل چلیں سنائیے السلام علیکم مفتی انکل وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ جی بہن سبق سنانا چاہیں گی جی انکل سنائیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان الصفا والمروة من شعائر اللہ فمن نہیں یہاں پر اول تو من شعائر اللہ پر رک جائیں تو یہ بہتر ہے ٹھیک ہے اور دوسرا یہ عین الف جو ہے نا یہ الف مدہ ہے اس کے بعد پھر مد ہے تو اسے آپ کھینچ کر پڑھیں اسے یوں پڑھیں من شعائر اللہ من شعائر اللہ ٹھیک ہے آگے پڑھیں فمن حج البیت او اعتمر فلا جناح اس میں آپ دیکھیں آپ نے ایک مسٹیک کی ہے کہ را پر جب زبر ہو تو را کو پر کر کے پڑھتے ہیں ٹھیک ہے اور دوسرا یہ کہ اس را کو کھینچے نہیں کیونکہ جب بھی کسی حرف پر زبر زیر پیش ہو تو اسے کھینچ کر نہیں پڑھتے اسے یوں پڑھیں او اعتمر فلا فلا جناح علیہ علیہ میں آپ دیکھیں ہاں کو کھینچ رہی ہیں اسے بھی نہ کھینچیں علیہ ان یطوف بہما جس طرح میں پڑھ رہا ہوں اس طرح پڑھیں تو انشاءاللہ اصلاح ہوگی ان یطوف بہما
بِهِمَا. ماشاءاللہ آپ نے اچھی کوشش کی ہے, اسے ریپیٹ کیجئے گا انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا. بہت بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا, آئندہ بھی ضرور جوائن کیجئے گا. ناظرین دیکھتے ہیں اس وقت لائن پر کون ہے. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون اور کہاں سے؟ جی میں محمد عمار لاہور سے بات کر رہا ہوں. محمد عمار لاہور سے بات کر رہے ہیں, لاہور سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. جی بیٹا سبق سنانا چاہیں گے آپ؟ جی سنائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الصفا والمروة من شعائر اللہ فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما. بیٹا آپ کی ایج کتنی ہے؟ جی 9 سال. اور قرآن پاک آپ نے کمپلیٹلی ناظرہ پڑھ لیا ہے؟ نہیں میں حفظ کر رہا ہوں. حفظ کر رہے ہیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ. کتنے پارے حفظ کر لیے ہیں؟ میرے 4 رہ گئے ہیں. چلیں اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو بہت جلد بہت جلد حافظ قرآن بنائے, باعمل حافظ قرآن بنائے اور قاری قرآن بھی بنائے. آپ نے ماشاءاللہ بڑے اچھے انداز میں پڑھا, بہت بہت شکریہ آپ نے لاہور سے ہمیں جوائن کی. ناظرین چلتے ہیں اگلے کالر کی جانب, دیکھتے ہیں کہ لائن پر کون ہے. السلام علیکم. ناظرین ہم کالز لیں گے ضرور لیکن ہمیں اس سے پہلے جانا ہوگا ایک بریک کی جانب. ہماری آپ کی ملاقات ہوگی ایک مختصر سے بریک کے بعد. من تعلم القرآن وعلمه. تم میں بہترین لوگ وہ ہیں جو قرآن سیکھیں اور سکھائیں. The best amongst you are those who learn and teach Quran. محمد کو تو نے جو قرآن دیا ہے کروڑوں. ویلکم بیک ناظرین و سامعین, پروگرام قرآن سنیے اور سنائیے کے ساتھ آپ کا میزبان محمد سہیل رضا امجدی حاضر خدمت ہے. ناظرین چلتے ہیں اگلے کالر کی جانب, دیکھتے ہیں کہ لائن پر اس وقت ہمارے ساتھ کون ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام مفتی صاحب. السلام علیکم مفتی صاحب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی میری بہن کون بات کر رہی ہیں؟ جی مفتی صاحب میں جک مباد صرفت بات کر رہی ہوں. کیسے مفتی صاحب؟ الحمدللہ بالکل ٹھیک ہوں. آپ کیسی ہیں؟ ٹھیک ہیں. جی مفتی صاحب. جی سبق سنانا چاہیں گی ہمیں؟ جی مفتی صاحب سنائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الصفا والمروة من شعائر اللہ فمن حج البیت اعتمر فلا را کو پر کر کے پڑھیں. اعتمر فلا جناح علیہ ان یطوف بہما. آج لگتا ہے کہ آپ نے تیاری نہیں کی ہے مفتی صاحب. یہ چھوٹے بیٹے کی طبیعت صحیح نہیں تھی اس لیے. ٹھیک ہے چلے نہیں, پھر بھی میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ اس کے باوجود آپ لائن پر آئیں, آپ نے سبق سنایا, بہت بہت شکریہ اور آئندہ بھی ہمیں ضرور جوائن کیجیے گا. ناظرین چلتے ہیں اگلے کالر کی جانب, دیکھتے ہیں کہ لائن پر کون ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون اور کہاں سے؟ مفتی انکل ماریا خان بات کر رہی ہوں کراچی سے. ماریا خان کو کراچی سے خوش آمدید کہتے ہیں. جی میری بہن آپ مجھے پڑھائیں. میں پڑھاؤں؟ شکریہ مفتی صاحب. ٹھیک ہے میں پڑھاتا ہوں بالکل آپ کو. آپ نے تیاری نہیں کی سبق کی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الصفا والمروة من شعائر اللہ. یہاں لام کو پر نہ پڑھیں, باریک پڑھیں. شعائر اللہ فمن حج البیت اعتمر فلا جناح علیہ ان یطوف بہما. ماشاءاللہ بہت اچھے انداز میں آپ نے ریپیٹ کیا ہے, بہت بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا. ناظرین چلتے ہیں اگلے کالر کی جانب. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون اور کہاں سے؟ راولپنڈی سے گل ریحان بات کر رہی ہوں. راولپنڈی سے اپنی بہن کو ہم خوش آمدید کہتے ہیں. جی بہن سبق سنانا چاہیں گی آپ؟ جی جی سنائیے.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الصفا والمروة من شعائر الله اسے وضاحت سے پڑھیں من شعائر الله من شعائر الله فمن حج البيت فمن حج البيت فمن حج البيت نہیں بیتا نہیں بیتا بیتا جی آگے پڑھیں اوے تمرو فلا جناح علیہ فلا جناح علیہ فلا جناح علیہ علیہ نہیں علیہ علیہ ان یطوف ان یطوف بہما بھی اب اس کی ریپیٹ آپ بار بار ریپیٹ کریں تاکہ آپ کی ادائیگی مزید بہتر ہو جائے آپ نے ماشاءاللہ بڑے اچھے انداز میں ریپیٹ کیا بہت بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا ناظرین چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ اس وقت ہمارے ساتھ کون ہے السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی کون اور کہاں سے میں سغرا بات کر رہی ہوں شکارپور سے سغرا بہن بات کر رہی ہیں شکاگو سے شکاگو سے اپنی بہن سغرا کو ہم خوش آمدید کہتے ہیں اور یہ بتائیے کہ اتنی دور سے ہمارے ساتھ آپ شامل ہوئی ہیں اس وقت کیا فیل کر رہی ہیں آپ میں بتا نہیں سکتی اتنا خوش ہوتی ہوں میں جب آپ کے روز ٹرائی کرتی ہوں آپ کو کال ملتی نہیں ہے پھر بھی میں آپ کا پروگرام جوائن کرتی ہوں میرے ابو بھی خوش ہوتے ہیں میں جب آپ کا پروگرام دیکھتی ہوں اور سناتی ہوں چلیں ہمیں بھی بہت خوشی ہے کہ ہماری بہن نے آج ہمیں جوائن کیا ہے اور ہماری بات ہوئی ہے انکل آپ میرے لیے دعا کیجیے کچھ دنوں سے میری طبیعت بہت خراب ہے اللہ رب العالمین آپ کو مکمل صحت کاملہ عاجل نصیب فرمائے سبق سنانا چاہیں گی آپ جی سنائیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان الصفا والمروۃ میں ایسا کرتا ہوں کہ پڑھا دیتا ہوں آپ ریپیٹ کر لیجیے گا ٹھیک ہے جی جی بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان الصفا والمروة من شعائر اللہ فمن حج البیت اعتمر فلا جناح علیہ ان یطوف بہما ماشاء اللہ آپ نے بڑے اچھے انداز میں پڑھا اس کو بار بار ریپیٹ کیجیے گا تاکہ آپ کی ادائیگی بہت بہتر ہو جائے بہت بہت شکریہ میری بہن آپ نے شکاگو سے ہمیں جوائن کیا آئندہ بھی ضرور جوائن کیجیے گا ناظرین چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ اس وقت ہمارے ساتھ کون ہے السلام علیکم وعلیکم السلام جی کون اور کہاں سے میں نورین گرین ٹاؤن سے بات کر رہی ہوں نورین بہن ہماری ریگولر کالر ہیں گرین ٹاؤن سے بات کر رہی ہیں جی میری بہن سبق سنانا چاہیں گی جی سنائیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان الصفا والمروۃ من شعائر اب دیکھیں یہاں پر والمروۃ میں تا پر آپ نے زبر ہے تو اسے آپ نے کھینچا ہے اسے بغیر کھینچے اس طریقے سے پڑھیں والمروۃ من شعائر اللہ والمروۃ من شعائر اللہ فمن حج البیت او اعتمر فلا جناح علیہ دیکھیں میری بہن آپ کی سب سے بڑی مسٹیک تھوڑی سی یہ ہے کہ جس حرف پر زبر زیر پیش ہوتا ہے آپ اسے تھوڑا کھینچتی ہیں اس کی ذرا پریکٹس کیجیے اسے بالکل نہ کھینچے دیکھیں اسے یوں پڑھیں فلا جناح علیہ ان یطوف بہما اس کی پریکٹس بار بار کیجیے گا تو انشاءاللہ بہت بہتری ہو جائے گی ٹھیک ہے بہت بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا ناظرین دیکھتے ہیں کہ اس وقت ہمارے ساتھ کون ہے السلام علیکم وعلیکم السلام جی جی کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں میں سعودی سے بولتا ہوں محمد یوسف کہاں سے بات کر رہے ہیں سعودی عرب سے جی سعودی سے بات کر رہے ہیں اپنے بھائی کو خوش آمدید کہتے ہیں اور میرے ساتھ سبق پڑھیں گے آپ ہاں جی آپ جی میں پڑھاتا ہوں اور آپ اسے ریپیٹ کیجیے گا بسم اللہ الرحمن الرحیم
अच्छा टेलीविजन की आवाज को जरा बंद कर दीजिए। मेरे भाई आपका नाम क्या है? मोहम्मद यूसुफ। मोहम्मद यूसुफ साहब टेलीविजन की आवाज को बिल्कुल बंद कर दीजिए। बंद कर दीजिए। ठीक है। बिस्मिल्लाहिर बिस्मिल्लाहिर नहीं, इसमें हा को रा के साथ मिलाए। बिस्मिल्लाहिर बिस्मिल्लाहिर रहमानिर्रहीम रहमानिर्रहीम इन्नस्सफा इन्नस्सफा वल्मर्वता वल्मर्वता मिन शाइरिल्लाह मिन शाइरिल्लाह। इसको वजह से पढ़ें, शाइरिल्लाह मिन शा नहीं शा शा नहीं है शाआ शाइरिल्लाह शाइरिल्लाह फमन हज्जल बैता फमन हज्जल बैता अवितमरा अवितमरा फला जुनाह फला जुनाह अलैह अलैह अन يتطوف अन يتطوف बिहिमा बिहिमा। आपने माशाल्लाह बहुत अच्छा पढ़ा, लेकिन आप वादा करें कि इंशाल्लाह आइंदा जब आप हमें ज्वाइन करेंगे तो सबक जरूर सुनाएंगे। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। नाज़रीन चलते हैं अगले कॉलर की जानिब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। जी कौन और कहां से बात कर रही हैं? मुफ्ती अंकल, मैं सलमा मलिक पाकपतन शरीफ से बात कर रही हूं। कहां से? पाकपतन शरीफ से, बाबा फरीद के शहर से। जी जी जी, सलमा मलिक साहब बात कर साहिबा बात कर रही हैं। जी बहन, खुश आमदीद कहते हैं और सबक सुनाएंगी अपना। जी अंकल सलाम अंकल, पहले मैं ये कहूंगी कि आज माशाल्लाह बहुत अच्छा सबक है, क्योंकि सफा और मरवा भी याद आ रहा है। जितनी बार पढ़ते हैं ना, मुझे उतनी वक्त वो पहाड़ी तो याद बात ये है कि अल्लाह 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 तबारक व तआला के महबूबों की यादें हैं, और उनकी जो उनकी याद से वाबस्ता हो जाता है तो वो चीज़ अल्लाह तबारक व तआला की महबूब बन जाती है। जी, जितनी बार रिपीट होता है उतनी बार मेरा दिल में याद आती है कि जी जी बिल्कुल बिल्कुल यही बात है। सबक सुनाइएगा। الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما। माशाल्लाह आपने बहुत अच्छे अंदाज में पढ़ा, थोड़ा सा यही कि अदायगी में और तवज्जो दे, इंशाल्लाह बहुत बेहतरी हो जाएगी। बहुत बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया, अपनी मोहब्बतों का इजहार किया। नाज़रीन चलते हैं अगले कॉलर की जानिब, देखते हैं कि इस वक्त कौन है। अस्सलाम वालेकुम। जी कौन और कहाँ से? मैं अंबर इफ्तिखार बात कर रही हूँ, कल भी मैंने कॉल की थी। जी जी बिल्कुल याद आ गया, कहाँ से बात कर रही हैं? कराची से बात कर रही हूं। जी बहन, सबक सुनाना चाहेंगी हमें? जी सबक सुनाइए। आओ। जी जी पढ़िए। आपकी आवाज हमें सही नहीं आ रही, अगर मोबाइल से बात कर रही तो थोड़ा सा बाहर आ जाएं। आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अच्छा, यहाँ पर आपने जो शैतानिर रजीम पढ़ा तो त्वा को पुर करके पढ़ें, शैतानिर रजीम शैतानिर रजीम। आगे पढ़िए। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम मैं पढ़ा देता हूँ, आप इसे रिपीट कीजिएगा। ठीक है जी। इन्नस्सफा वल्मर्वता मिन शाइरिल्लाह। इसको वजह से पढ़ें, शाइरिल्लाह फमन हज्जल बैता अवितमरा फला जुनाह अलैह अन यत्तवफ बिहिमा। इसकी बार बार आप प्रैक्टिस कीजिएगा, इंशाल्लाह बहुत बेहतरी हो जाएगी। बहुत बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। नाज़रीन देखते हैं इस वक्त कौन है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी कौन और कहां से बात कर रही हैं? मैं कराची से आमना बोल रही हूं। कराची से आमना बहन को खुश आमदीद कहते हैं। बहन सबक सुनाना चाहेंगी आप? जी सुनाइए। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नस्सफा
بہن میں ایسا کرتا ہوں, پڑھتا ہوں, آپ اسے ریپیٹ کیجیے گا, ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے, آپ نے دیکھیں سبق سنانے سے جوائن کرنے سے پہلے تیاری ذرا ضروری ہوتی ہے, ٹھیک ہے نا؟ اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کی تیاری ہوتی ہے, فوراً سنا دیا اور وقت اس میں بچ جاتا ہے, ٹھیک ہے؟ تو جب تیاری کریں گی تو انشاءاللہ ہم آپ کا ضرور سنیں گے. ابھی میں پڑھا دیتا ہوں, آپ ریپیٹ کر لیجئے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أبي اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما. آپ اس بات کا عہد کریں کہ انشاءاللہ آئندہ تیاری کریں گی تو ہم بھی آپ سے وعدہ کرتے ہیں کہ آپ کا سبق ضرور سنیں گے, ٹھیک ہے؟ بہت بہت شکریہ میری بہن, آپ نے ہمیں جوائن کیا. ناظرین, اس کے ساتھ ہی ہمارے اس پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچ چکا ہے. یہ پروگرام اب آپ روزانہ علاوہ اتوار کے سپہر 3 بجے سے آپ صرف اور صرف کیو ٹی وی پر ملاحظہ فرما سکتے ہیں, اور ناظرین اس کی ریپیٹ ٹیلی کاسٹ آپ صبح 7 بجے سے 8:30 بجے تک دیکھ سکتے ہیں. انشاءاللہ کل اسی وقت اسی چینل پر پھر اسی پروگرام میں پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اس وقت تک کے لیے اجازت چاہیں گے. پروگرام قرآن سنیے اور سنائیے کے میزبان محمد سہیل رضا امجدی, کیو ٹی وی کی پوری ٹیم کو, ہمارے ساتھ تعاون کرنے والوں کو اجازت اس یقین اس دعا کے ساتھ کہ اللہ رب العالمین آپ کا ہم سب کا حامی و ناصر رہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.